کہتا ہے کہ زینت خلد کی اچھی نہیں. ارے بابا کون کہتا ہے کہ زینت خلد کی اچھی نہیں, کون کہتا ہے کہ زینت خلد کی اچھی نہیں. لیکن دل فرقت اے نبی اچھی نہیں, لیکن دل فرقت اچھی نہیں, لیکن دل فرقت اے نبی اچھی نہیں. اور رحم رحم سرکار پرسش ہے سو کی بغت, رحم کی سرکار پرسش ہے سو کی بغت, دل اچھا ہے اگر حالت تیری اچھی نہیں, دل اچھا اگر حالت تیری اچھی نہیں. تیرا دل کو جلوائے مانگے عرب در کر گئے, تیرا دل کو اندھیرے دل کو تیرا دل کو جلوائے مانگے عرب در کر گئے. اے چودھری کے چاند تیری چاندنی اچھی نہیں, چودھری کے چاند تیری چاندنی اچھی نہیں. کچھ خبر ہے میں برا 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 کیسے اچھے کا برا, کچھ خبر ہے میں برا برا اور کیسے اچھے کا برا. سن مجھ پورے پر زاویدو تنازنی اچھی نہیں, مجھ پورے پر زاویدو اچھی نہیں. اس گلی سے دور رہ کر کیا جیا جیا کیا مرے, اس گلی سے دور رہ کر ارے کیا جیے غم کیا مرے. آہ ایسی موت ایسی زندگی اچھی نہیں, آہ ایسی موت زندگی اچھی نہیں. سنیے گا, ان کے در کی بھیک چھوڑے اور سروری کے واسطے, ان کے در کی بھیک چھوڑے اور سروری کے واسطے, ارے ان کے در کی بھیک اچھی سروری اچھی, ان کے در کی بھیک اچھی سروری اچھی نہیں, ان کے در کی بھیک اچھی سروری دردِ عیسیوں کی ترقی سے ہوا ہوں جاں جلب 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 جلب. عیسیوں نے ایسا گھیرا ہوا ہے کہ دن بہ دن مرض بڑھتا جا رہا ہے, اور اس مرض کے سبب میری جان لبوں تک آ چکی, جان بلب ہو چکی. ہاں ہاں, برادر اعلیٰ حضرت کہتے ہیں
کہ درد اسیاں کی ترقی سے ہوا ہوں جا بلب، مجھ کو اچھا کیجئے حالت میری اچھی نہیں، مجھ کو اچھا کیجئے حالت میری اچھی نہیں۔ ابھی پچھلا گرام کون سا تھا آپ کچھ سنا دیں، چاند کی منزلیں ہوتی ہیں، چاند کی منزلیں ہوتی ہیں، چاند کی جو منزل ہے نا ایک ہے منزل غفر، کیا ہے یہ ہے جب چاند مکمل ہو جائے نا مکمل پورا تو اسے کہتے ہیں چاند منزل غفر میں غفر، لیکن یہ پھر چھوٹا ہو جائے گا، جب ہوتا ہے تو پہلے باری پھر باری پھر بڑا پھر بڑا پھر بڑا پھر بڑا پھر آ کے مکمل ہوتا ہے اور بدر بن جاتا ہے، بدر کامل منزل غفر پر، اور پھر چھوٹا ہونا شروع، تو یہ چھوٹا بڑا ہوتا رہتا ہے، اس کی منزل غفر ہمیشہ نہیں رہتی۔ اب دیکھیے اعلیٰ حضرت نے اپنے شعر میں کیا کہا تھا، سنیے گا، دنیا مزار قبر، دنیا مزار حشر، جہاں ہے غفور ہے۔ یہ پیاری بیٹی کس کی ہے؟ ارے ماشاءاللہ، دنیا مزار حشر، جہاں ہے غفور ہے، ارے ہر منزل اپنے چاند کی منزل غفر کی گئی، کچھ سنا دے عشق کو میں اے رضا۔ اب سنیے، اب سنیے، اب سنیے، ذرہ طیبہ کی طلعت، توجہ ہے، ذرہ طیبہ، ذرہ طیبہ کی طلعت، جو محبوب کے مدینہ منورہ کے شہر میں جو ایک ذرہ ہے نا ذرہ، اس کی بات آ رہی ہے۔ ذرہ طیبہ کی طلعت کے مقابل اے قمر گھٹتی بڑھتی چار دن کی چاندنی اچھی نہیں، گھٹتی بڑھتی چار دن کی چاندنی اچھی نہیں، چاندنی وہی اندھیری رات، گھٹتی بڑھتی چار دن کی چاندنی بندہ سرکار ہو پھر کر خدا کی بندگی، ورنہ بندے خدا کی بندگی اچھی نہیں، خدا بندگی اچھی نہیں۔ اب میں ایک شعر پڑھنے والا ہوں، اس سے پہلے میں دو شعر نہ پڑھوں تاکہ اور مزہ آ جائے۔ واہ واہ، آپ نے سنا ہوگا نا، قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا، نم کرامت العروس کا مجھ سننے والے ایسے سوئیں، ایسے سوتے ہیں کہ کہتے ہیں کہ قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا، تو پھر اٹھے کیوں؟ ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہیں۔ پیارے بھائیو، میں بھی اٹھتا ہوں صبح، آپ بھی اٹھتے ہیں، ہر کوئی اٹھتا ہے نا، اٹھنے سے پہلے کیا کرتا ہے؟ بڑا عجیب سوال کیا، اٹھنے سے پہلے آپ کیا کرتے ہو؟ نا جی نا، یہ میں سوال کوئی خامہ خواہ نہیں کر رہا، اس کے پیچھے تو کچھ ہے۔ اٹھنے سے پہلے چونکتے، اٹھنے سے پہلے چونکتے ہیں، پھر کھلتی ہیں۔ بس مثلاً آپ سوئے ہوئے ہیں، اندھیری رات ہے، سوئے ہوئے ہیں، اور کرٹن لگے ہوئے کھڑکیوں پر، باہر کی دھوپ آ نہیں رہی۔ اب جناب سوئی رہے ہیں، سوئی رہے ہیں، سوئی رہے ہیں، 12 بج گئے دوپہر کے، اچانک کوئی روم میں آیا اور اس نے یوں کرٹن ہٹایا،
اور سورج صاحب کی فوراً کرنے جو آپ کی چہرے پڑی تو آپ اللہ کرے اتر جائے تو سمجھانا چاہ رہا ہوں سمجھ میں آ جائے. تو اٹھنے سے پہلے کیا ہوتا ہے بندہ چونکتا ہے پھر اٹھتا ہے. اور یہ عشق کی بات کر رہا ہوں جو کشتائے عشق محمد ہو جو حضور کے عشق کی تلوار سے شہید ہو گیا ہو وہ کیسا سوئے گا. آلہ حضرت کہتے ہیں تاب تاب مگرے حشر سے ارے چونکے نہ کشتا کون سا سورج وہ محشر کا سورج سوانے جے پر ایسے سورج نے بھی اٹھانا تو دور کی بات چونکا نہیں رہا. ارے وہ چونک ہی نہیں رہا تو اٹھے گا کیسے. سنو تاب مگرے حشر سے چونکے آپ کو یاد ہے بچپن جب ہم بھی چونکتے نہیں تھے اٹھتے نہیں تھے تو ماں کیا کرتی تھی وہ پانی نکالا اٹھ منتے اٹھ کسی نے چھینٹے کھائے ماں کے ہم نے کھائے ہیں بڑے ہے نا وہ پانی ڈال کے اٹھ وہ دیکھ کے اٹھایا ہوا اٹھ وہ کام پہ جانا ہے اٹھ وہ مدرسے جانا ہے اٹھ اسکول جانا ہے اٹھ. جب پانی پڑتے تھے نا بوندے ایسے چھینٹے تب اٹھتے تھے. یہ کیسا عاشق ہے تاب مگر سے ارے چونکے نہ کشتا نور کا اٹھے گا کیسے. سنو بوندیاں رحمت کی دینے آئی چھینٹا ارے اٹھ ارے اٹھ. اب سنو اس شعر کو سنو اس شعر کو سنو صبح محشر چونک اے دل صبح محشر چونک اے دل او چونک اے دل جلوہ محبوب دیکھ صبح محشر چونک اے دل جلوہ محبوب دیکھ نور کا تڑکا ہے پیارے کاہلی اچھی نور کا تڑکا ہے پیارے کاہلی اچھی نہیں کے در پر موت آ جائے تو جی جاؤں ہنسوں ان کے در پر موت آ جائے تو جی جاؤں ان کے در سے دور رہ کر زندگی اچھی نہیں ان کے در سے دور رہ کر زندگی